بالسيف يا غالبي. میرا نبی میرا نبی میرا نبی نبی وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک منصوب جس ورفعنا لک ذکرک اللہ کا فرما علم نشرح لک صدرک منصوب جس ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا شمس و ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے شمس و ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو ضیاء عالم کو ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ یا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا یاسین و مزمل و مدثر وہی طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا میرا نبی میرا نبی میرا